بلبل ہند فصیح الملک نواب مرزا داغ وہ عجیب المرتب شاعر ہیں جنہوں نے اردو غزل کو اس کی ہرانصیبی سے نکال کر محبت کے وہ ترانے گائے جو اردو غزل کے لیے نئے تھے۔ ان سے پہلے غزل ہجر کی تڑپ سے یا پھر تخیل کی بے لگام اذانوں سے عبارت تھی۔ داغ نے اردو غزل کو ایک شگفتہ اور رجائی لہجہ دیا اور ساتھ ہی اسے بوجھل فارسی تراکیب سے باہر نکال کے قلعہ مولی کی خالص نکسالی اردو میں شاعری کی، جس کی داغ بکلم خود داغ کے استاد شیخ ابراہیم ذوق رکھ گئے تھے۔ نیا اسلوب سارے ہندوستان میں اس قدر مقبول ہوا کہ ہزاروں لوگوں نے اس کی پیروی کی اور ان کے شاگرد بن گئے۔ زبان کو اس کی موجودہ شکل میں ہم تک پہنچانے کا سہرا بھی داغ کے سر ہے۔ داغ ایسے شاعر اور فنکار ہیں جو اہم فکر و فن، شعر و سخن اور زبان و ادب کی تاریخ خدمات کے لیے کبھی فراموش نہیں کیے جائیں گے۔ داغ کا اصل نام ابراہیم تھا، وہ نواب مرزا خان کے نام سے جانے گئے۔ وہ 1831 میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد نواب شمس الدین ولی فیروز پور جھرکا کے تھے، جنہوں نے ان کی والدہ مرزا خانم عرف چھوٹی بیگم سے باقاعدہ شادی نہیں کی تھی۔ نواب شمس الدین خان کو اس وقت جب داغ تقریباً 4 برس کے تھے، دہلی کے ریزیڈنٹ ولیم فریزر کے قتل کی سازش میں ملوث ہونے کے الزام میں پھانسی دے دی گئی تھی۔ اس کے بعد جب ان کی عمر 13 سال کی تھی، ان کی والدہ نے اس وقت کے برائے نام مغلیہ سلطنت کے ولی عہد مرزا فخرو سے شادی کر لی تھی۔ اس طرح داغ کی ذہنی اور علمی تربیت قلعہ کے ماحول میں ہوئی۔ ان کو اپنے وقت کی بہترین تعلیم دی گئی جو اس وقت شہزادوں اور امرا کے لڑکوں کے لیے مخصوص تھی۔ قلعہ کی رنگین اور ادبی ماحول میں داغ کی شاعری کا شوق پیدا ہوا اور انہوں نے ذوق کی شاگردگی اختیار کر لی۔ 9 عمری سی ہی داغ کی شاعری میں نیا بانگے پن تھا۔ ان کے نئے انداز کو امام بخش شہانی، غالب اور شگفتہ سمیت تمام اہل علم نے سراہا اور ان کی حوصلہ افزائی کی۔ 15 سال کی ہی عمر میں انہوں نے اپنی خالہ عمدہ خانم کی بیٹی فاطمہ بیگم سے شادی کر لی۔ عمدہ خالم نواب امپور یوسف علی خان کے تصرف میں تھی۔ دل کو کیا ہو گیا خدا جانے، کیوں ہے ایسا اداس کیا جانے، اس تجاہل کا کیا ٹھکانہ ہے، اس تجاہل کا کیا ٹھکانہ ہے، جان کر جو نامدعا جانے، کہہ دیا میں نے راز دل اپنا، کہہ دیا میں نے راز دل اپنا، اس کو تم جانو یا خدا جانے، کیا غرض کیوں ادھر توجہ ہو، کیا غرض کیوں ادھر توجہ ہو، حال دل آپ کی بلا جانے، جانتے جانتے ہی جانے کا، جانتے جانتے ہی جانے کا، مجھ میں کیا ہے ابھی وہ کیا جانے، کیا ہم اس بدگماں سے بات کریں، کیا ہم اس بدگماں سے بات کریں، جو ستائش کو بھی گلا جانے، تم نہ پاؤ گے سادہ دل مجھ سا، تم نہ پاؤ گے سادہ دل مجھ سا، جو تغافل کو بھی حیا جانے، ہے ابس جرم عشق پر الزام، ہے ابس جرم عشق پر الزام، جب خطا وار بھی خطا جانے، نہیں کہتا دامن امید، آ گئے اب دست نارساں جانے، جو ہو اچھا ہزار اچھوں کا، جو ہو اچھا ہزار اچھوں کا، واز اس بت کو تو برا جانے، کی میری قدر مثل شاہ دکن، کی میری قدر مثل شاہ دکن، کسی نواب نے نہ را جانے، اس سے اٹھے گی کیا مصیبت عشق،
اس سے اٹھے گی کیا مصیبت عشق، ابتدا کو جو انتہا جانے، داغ سے کہہ دو اب نہ گھبراؤ، داغ سے کہہ دو اب نہ گھبراؤ، کام اپنا بتا ہوا جانے۔